عزیز طلبہ، آج ہم جماعت نہوں ریاضی اول اس مضمون میں 2020-21 اس سال کے لیے جو نصاب حذف کیا گیا ہے، یعنی آپ کے نصاب سے ہٹایا گیا ہے، اس کے کچھ اسکرین شاٹ دیکھ رہے ہیں۔ آپ اپنی کتابوں میں ان نشانات کو لگائیے۔ لال رنگ کا باکس بنایا گیا ہے اور اس کے نیچے یا اس کے پاس لکھا ہوا ہے خود مطالعہ۔ تو ایسے حصے کو امتحان میں پوچھا نہیں جائے گا۔ امتحان کی نظریے سے یہ نکات آپ کے نصاب سے اس سال کے لیے حذف کیے گئے ہیں، لیکن یہ نصاب جو حذف کیا گیا ہے اس کی تیاری آپ کو خود کرنا ہے، کیونکہ آگے آنے والے مسابقتی امتحانات یا کمپٹیٹیو ایگزام میں یہ پوچھا جا سکتا ہے۔ صرف 2020-21 اس سال کے لیے ہی یہ نصاب آپ کے کتابوں سے ہٹایا گیا ہے، تو ان نکات کو آپ صفحہ نمبر کے حساب سے اپنی کتابوں میں نوٹ کر لیں اور اس بات کا دھیان رکھیں کہ یہ نصاب آپ کو گھر پر ہی پڑھنا ہے، اسکول میں یہ پڑھایا نہیں جائے گا۔ ٹھیک ہے، لال رنگ کے باکسز آپ کو ان صفحات پر دکھائی دے رہے ہیں۔ یہ لال رنگ کے باکسز میں جو نکات بتائے گئے ہیں وہ پیپر میں یا امتحان میں ان پر سوالات نہیں پوچھے جائیں گے، اس بات کا دھیان رہے۔